उकबा महरा स्टोरीज। अम्मा जान, आपसे एक बात करनी थी। ये जो फ़लस्तीन के लोग हैं मुसलमान, और आजकल जो इन पे इतना ज़्यादा जुल्म हो रहा है, तो ये जो और ममालिक के लोग हैं, मुस्लिम लोग, यानी गैर ममालिक गैर मुस्लिम तो हम नहीं, उससे तवक्को नहीं रख सकते, लेकिन मुसलमान से तो रख सकते हैं ना। उनके तो ये भाई हैं, और ये तो हदीस का भी मफहूम है कि मुसलमान आपस में एक जिस्म की तरह है। जब एक उसको तकलीफ़ होती है तो तमाम जिस्म को होती है तकलीफ़। तो फिर क्यों कोई आवाज़ नहीं उठा रहा? मुझे इसकी बिल्कुल समझ नहीं आ रही। बेटा, असल में बात ये है कि आजकल मुसलमान सो चुके हैं। वो ये समझते हैं कि बस हमारे लिए ही दुनिया जन्नत है। इस दुनिया की आसाइशें आराइशें देखकर, सुकून देखकर वो कहते हैं कि बस यही है हमारी जन्नत, जबकि ये तो वक्ती है। सब कुछ वक्ती है। जैसे एक इंसान होता है, उसको दूर से चमकता हुआ कुछ नज़र आता है तो वो समझता है कि ये तो ख़जाना है, लेकिन जब करीब जाता है तो फिर वो आग होती है। इसी तरह दुनिया भी सबको चमकता हुआ ख़जाना नज़र आता है, लेकिन ये ख़जाना नहीं है, बल्कि ये आग है। तो ये सब भूल चुके हैं कि अगर आज एक मुसलमान पर तकलीफ़ है तो कल को हमारे ऊपर भी यही आएगा। ये सब कुछ हमारे ऊपर भी है, क्योंकि गैर मुसलमान तो ये चाहते हैं कि वो मुसलमानों का इत्तेफाक ख़त्म करें। बेटा, इस सिलसिले में मैं एक वाक़या सुनाती हूँ, जिससे आपको खुद ही पता चल जाएगा। तो बेटा, वाक़ये का टाइम भी हो चुका है, किस्सा तो मैं वैसे भी आपको सुनाऊंगी। तो बेटा, किस्सा कुछ यूँ है कि एक गांव हुआ करता था, और उसमें बहुत से लोग थे। कुछ लोग बहुत ज़्यादा अमीर थे, वो पक्के घर बनाते उसमें रहते। कुछ लोग मुतवस्सित दरमियाना थे, वो मिट्टी के कच्चे कच्चे घर बना के उसमें रहते थे। और कुछ लोग बहुत ज़्यादा गरीब थे, जिनके पास बहुत ज़्यादा कम पैसे थे, जिसकी वजह से वो सिर्फ अपना खाना पीना करते थे, तो वो झोंपड़ियों में रहते थे। लेकिन एक बात थी कि इन तीनों तबके के लोगों में आपस में इत्तेफाक बहुत ज़्यादा था, बहुत इत्तेफाक से रहते थे सब, मोहब्बत भाईचारे से। यहाँ तक कि जो अमीर लोग थे, वो हर एक चीज़ में इनका हिस्सा करते थे। और फिर तो उन्होंने ये भी फैसला किया था कि जो जो ज़मीनें हमारी हैं, उनमें हम इन सब के लिए छोटे छोटे घर सही लेकिन पक्के घर ज़रूर बनाएंगे। तो बहुत ज़्यादा खुश थे सब कि इतना भाईचारा, इतना प्यार, इतना सुकून। लेकिन का करीब ही पास में एक दूसरा गांव भी था, जहाँ पे नाचाकी, लड़ाइयाँ, झगड़े बहुत हुआ करते थे। वो लोग इस चीज़ से तंग तो बहुत थे, लेकिन साथ साथ में इनकी सुकून और इनके भाईचारे से जलते भी बहुत ज़्यादा थे। हसद में रहते थे हर वक्त, और यही सोच होती थी कि हम क्या करें कि इनको भी हम बर्बाद कर दें, इनकी ज़िंदगी भी हम बेसुकून ही कर दें, क्योंकि ख़ुद तो हम हैं ही बेसुकून। तो फिर उन्होंने मिल के फैसले किए कि चौधरी साहब के पास जाना चाहिए। वो चौधरी साहब के पास गए, क्योंकि चौधरी तो बहुत अमीर था और राज भी उसका चलता था। वो उनसे कहने लगे कि हमारे गांव में तो नाचाकिया है, भाईचारा तो है ही नहीं, लेकिन पास वाले गांव में सब कुछ बहुत है। हम तो तंग आ गए इनके भाईचारे को देखकर। अब बेटा, अगर चौधरी समझदार होता तो वो उनको ये मशवरा देता कि जैसे उनकी नाचाकियाँ और नहीं है, लड़ाई झगड़े नहीं है, इस तरह तुम लोग अपनी लड़ाइयाँ झगड़े ख़त्म करो तो तुम लोगों के अंदर भी सुकून आ जाएगा। लेकिन चौधरी तो बेवकूफ़ का बेवकूफ़ था। उसने कहा कि हाँ, मुझे भी ये नज़र आ रहा है और मैंने इसके लिए कुछ सोचा हुआ है। मेरे पास तो चूँकि पैसे बहुत हैं, लेकिन साथ में तुम लोगों को भी कुछ पैसे डालने पड़ेंगे। वो सब राज़ी हो गए। इनका प्लान ये था कि इन्होंने रात के अंधेरे में, तारीक अंधेरे में, एक शेर, जो बहुत खौफनाक शेर था, एक शिकारी से ख़रीदा पैसे जमा करके, और फिर वो इस गांव वालों पर छोड़ दिया। रात को जब वो शेर आया तो पहले तो शेर ने सबको डराया। तो जो पक्के घर वाले लोग थे वो डर गए, बहुत ज़्यादा डर गए, लेकिन उनके दिलों में मोहब्बत थी झोंपड़ी में रहने वालों के लिए। वो तो ये समझते थे कि हम दरवाजे बंद कर देंगे, साथ में वज़नी चीज़ें रख लेंगे, शेर अंदर नहीं आ सकता। लेकिन झोंपड़ी वालों को क्या कसूर? लिहाजा झोंपड़ी वाले तो भाग के पक्के घरों के अंदर जाके सहारा ले लिया और पनाह ले ली, और वो छुप गए। शेर पहले दिन तो डराने धमकाने आया, फिर वो चला गया।
یہ بہت زیادہ پریشان تھے کہ اب کیا ہوگا، لیکن پکے گھر والوں لوگوں نے کہا کہ کوئی بات نہیں، تم لوگ بھی ہمارے ساتھ رہو کچھ دنوں کے لیے، اور کچے گھر والوں کو بھی اپنے ساتھ رکھ دیا تاکہ یہ بلا ٹل جائے۔ 2-3 دن تو گزر گئے، خاموشی رہی، پھر سب اپنے گھر چلے گئے، لیکن چودھری بہت پریشان ہوا اور وہ گاؤں والوں سے کہنے لگا کہ میں تو سمجھتا تھا کہ شیر جائے گا، ڈرائے گا اور اگلے دن ان پہ حملہ کر دے گا، تو کوئی بھی ان کو بچانے کے لیے نہیں آئے گا، کیونکہ شیر تو ہوتا خوفناک ہے، لیکن یہ سب تو اور بھی اتفاق سے رہنے لگے۔ کچھ سوچا، آخر میں ایک اور ترکیب ذہن میں آئی، اور پھر سے پیسے جمع کیے اور بہت زیادہ لیپ ٹاپس اور موبائل خریدے اور ان کے گاؤں میں جانے کا فیصلہ کیا۔ چودھری جب ان کے گاؤں تشریف لے کر گیا تو سب کو بٹھایا اور سب کے ہاتھ میں یہ موبائل تھما دی اور لیپ ٹاپس بھی تھما دیے، اور سب میں اعلان کر دیا کہ یہ میری طرف سے تم سب کے لیے تحفہ ہے، اس کو جتنا چاہے استعمال کرو، اور ساتھ میں پوری دنیا کی خبریں لو، یہاں تک کہ نیٹ کا سہارا بھی تم کو ملے گا، میرے گاؤں سے تم لوگوں کو کنیکشن دیا جائے گا۔ بس بچوں، جب گاؤں والوں کو موبائل ملے تو وہ بہت زیادہ خوش ہوئے، اور انہوں نے یہ سوچا کہ یہ تو بہت انوکھی چیز ہے، ہم اس کے ذریعے پوری دنیا گھوم سکتے ہیں۔ پھر کیا ہوا، کچھ ہی دنوں میں وہ اتنے گم ہو گئے موبائل میں کہ وہ ایک دوسرے کی خیریت خبر لینا ہی بھول گئے تھے۔ ان کو یہ احساس ہی نہیں تھا کہ کچھ لوگ جھونپڑی میں رہتے ہیں جن کی مدد تو ہم کرتے ہیں۔ بس اسی طرح ہی چودھری نے موقع پایا اور شیر کو بھجوا دیا۔ شیر نے پہلے جھونپڑی والوں کا رخ کیا اور ان کو اپنے شکار بنا لیا۔ یہی گاؤں والے، یہی اتفاق میں رہنے والے کھڑکیوں سے دیکھتے رہے، کھڑکیوں سے ہی ویڈیو بناتے رہے، اور پھر موبائل میں ایک دوسرے کو بھیجنے لگے کہ یہ دیکھو، ایک خوفناک شیر ہمارے گاؤں میں آیا ہے، اور جتنے بھی لوگ مر چکے ہیں ان کے لیے دعائیں کیجیے، اور اس شیر کو تمام لوگوں میں بھجواتے رہیے اور اس سے جو ہے پناہ کی دعا مانگے اور اپنے آپ کو حتی الامکان بچائیے۔ وہ یہ سمجھتے تھے کہ بس اسی طرح ہی میسیجز سینڈ کرنے سے ہم نے اپنا فرض ادا کر لیا، پورا کر لیا، خود تو عبادت نہیں کی، خود ہی بچانے کی کوئی تدبیر نہیں سوچی، اور اسی طرح ہی بس میسیجز شیئر کرنے سے ان کو یہ لگا کہ ہم نے اپنا ذمہ ادا کر لیا ہے۔ پھر کیا ہوا، اس کے بعد سے پھر اگلے دن شیر نے ان کچے گھرانوں کا رخ کیا اور تمام لوگوں کو کھا چکا۔ اب باری تھی پکے گھرانوں کی۔ پکے گھرانے والے یہ سوچ رہے تھے کہ ہم بہت محفوظ قلعوں میں بند ہیں، لیکن بچوں، ان کو یہ معلوم نہیں تھا کہ قرآن پاک میں اللہ پاک فرماتے ہیں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اینما تکونوا یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ۔ اینما تکونو، کہ تم جہاں پر بھی ہو، یدرککم الموت، تمہیں موت ضرور آ کر رہے گی، ولو کنتم فی بروج مشیدہ، چاہے تم بہت ہی مضبوط قلعوں میں ہی بند کیوں نہ ہو۔ تو وہی بات تھی، شیر نے ان کا رخ بھی کیا اور ان میں سے آدھوں کو تو کھا چکا اور آدھوں کو اسی طرح ہی چھوڑ دیا۔ چودھری نے جب یہ معاملہ دیکھا تو وہ بہت خوش ہوا، اپنے پلان میں تو وہ کامیاب ہو گیا تھا، لیکن بچوں، وہ جو لوگ بچ گئے تھے پھر وہ بہت زیادہ پچھتائے اور بہت رو رہے تھے کہ کاش وہ وقت دوبارہ آ جائے اور ہم اپنے بھائیوں کی مدد کریں۔ اگر ہم نے اپنے بھائیوں کی مدد کی ہوتی تو آج یہ گاؤں پھر پر رونق ہوتا، ہم سب ایک ساتھ ہوتے۔ لیکن بچوں، وہ تو یہی سمجھتے تھے کہ ہم نے فرض صرف موبائل تک ہی محدود رکھا، ہم نے فرض ادا کر لیا، بس ایک دوسرے کو میسیجز کیے، سینڈ کیا تو بس ہمارا فرض ادا ہو گیا۔ ان کو یہ پتہ نہیں تھا کہ آج باہر کے قریب کی جگہ پہ حملہ ہوا، کل کو ہمارے اندر بھی حملہ ہوگا۔ تو بچوں، یہی بات فلسطین کا جو سوال آپ نے مجھ سے کیا، یہی جواب میری طرف سے تو یہی جواب ہے کہ آج ہم سب بہت زیادہ اطمینان سے بیٹھے ہیں اور ہم یہ سوچتے ہیں کہ ایک دوسرے کو میسیجز کریں گے، دعاؤں کی اپیل کریں گے، خود دعائیں نہیں کریں گے، عبادت نہیں کریں گے، اور بس اسی طرح ہی ہمارا یہ فرض ادا ہو جائے گا کہ چلو ہم نے مدد نہ کی تو ہم نے اس طرح مدد کی۔ بچوں، مجھے پتہ ہے
کہ ہم خود اٹھ کے نہیں جا سکتے. یہ تو بہت زیادہ ایمان والے لوگ ہوتے ہیں جن کا جذبہ اتنا کبھی ہوتا ہے کہ وہ چلے جاتے ہیں میدان جنگ میں. ہم نہیں جا سکتے لیکن کم از کم ہم دعا تو کر سکتے ہیں. کم از کم ایسے ممالک سے بالکل رابطہ ختم تو کر سکتے ہیں. ان کی چیزیں استعمال کرنا چھوڑ دیں تاکہ ان کو زیادہ سے زیادہ نقصان پہنچا سکے. تو بچوں یہی سوال کا جواب تھا آپ کے لیے.